2015 में गुजरात के शहर राजकोट में 8 किलोमीटर लंबी शोभा यात्रा हुई थी। ये किसी की मशहूरी या किसी की इज्जत अफजाई के लिए रैली नहीं थी, बल्कि ये एक बारात का जुलूस था। 5000 अफराद का काफिला, सोने से मुज़य्यन ऊंट और घोड़ों पर बैठे 30 शहजादे, और इन सब के दरमियान एक दूल्हा एक बड़े हाथी पर सोने के तख्त पर बैठा था। दरअसल ये बारात राजकोट के 17वें बादशाह मंदाता सिंह जडेजा के बेटे शहजादा जयदीप जडेजा का था। हमें यही बताया गया कि इंडिया के बादशाहों के पास इतना पैसा था कि अंग्रेज भी दंग रह गए। आज ज़्यादातर लग्जरी होटल और विलास एक ज़माने में महल हुआ करते थे, जहां शाही खानदान रहते थे। इन महल्लात के अंदर ऐसी शानदार दुनिया थी जो हमेशा से एक राज रही। हैदराबाद का ताज फलकनुमा महल आज एक बहुत ही खूबसूरत लग्जरी होटल है, लेकिन यहाँ के निज़ामों की तारीख आज भी जिंदा है। ख़ास तौर पर इस दौर के आखिरी निज़ाम मीर उस्मान अली खान, जो अपने दौर में दुनिया के अमीर तरीन आदमी समझे जाते थे। 1967 में इनके वफात के वक्त इनके महल्लात में 14,718 अफराद काम करते थे। इसके सिर्फ एक महल में 3,000 गार्ड्स थे। पानी लाने के लिए 28 और फानूस साफ करने के लिए 38 अफराद काम करते थे। यहाँ तक कहा जाता है कि बहुत से लोगों को सिर्फ अखरोट तोड़ने के लिए रखा गया था। अस्सलाम वालेकुम, जफर इकबाल सिंह की वीडियोस में एक बार फिर खुशामदीद। दोस्तों, कहा जाता है कि इनके पास एक ऐसी अनोखी चीज़ थी जिसकी वजह से लोग इन्हें आज भी याद करते हैं। एक हीरा जो कोहे नूर से भी बड़ा था, वो 184 कैरेट का हीरा, जिसकी कीमत आज 1000 करोड़ इंडियन रुपीस से ज़्यादा है। लेकिन निज़ाम ने इसे पेपर वेट की तरह इस्तेमाल किया। कहा जाता है कि 19वीं सदी में हीरो के एक यूरोपियन ताजर अलेक्जेंडर मैल्कम जैकब ने यह हीरा निज़ाम ऑफ हैदराबाद को दिया था। लेकिन यह भी कहा जाता है कि जब निज़ाम ऑफ हैदराबाद ने वो हीरा देखा तो इसे पसंद नहीं आया। इसने इसे अपने जूते में डालकर रख दिया। इसकी वफात के बाद एक दिन सफाई करते हुए निज़ाम मीर उस्मान के खादिम को यह हीरा मिल गया, लेकिन फिर भी कोई नहीं जानता था कि यह कितना कीमती और मुनफरिद हीरा है। इसे पेपर वेट की तरह इस्तेमाल किया गया, लेकिन निज़ाम के ख़जाने में और भी बहुत से राज पोशीदा थे। कुछ लोगों का अंदाज़ा है कि आज के वक्त के मुताबिक इनकी दौलत 19 लाख करोड़ इंडियन रुपीस के बराबर थी। जैकब डायमंड की तरह इनके पास बहुत से और भी हीरे, सोने चांदी के जेवरात, कारें, महल्लात, ज़मीन, सब कुछ था। कहा जाता है कि निज़ाम अपनी दौलत के चोरी होने से इस कदर खौफजदा थे कि इन्होंने अपना ख़जाना अपने महल्लात में दफन कर दिया, जिसका आज तक कोई सुराग नहीं मिल सका। ख्याल किया जाता है कि ऐसे ही खजाने में दुनिया का सबसे बड़ा 12 किलोग्राम सोने का सिक्का है, जिसकी तलाश अभी तक जारी है। 22 मई 2015 को मैसूर के तख्त पर एक 22 साला नौजवान को बिठाया जा रहा था। यादवीर कृष्णदत्त चामराज वडेयार मैसूर के 27वें बादशाह बने, लेकिन हर शाही खानदान की तरह वो पिछले बादशाह का बेटा नहीं बल्कि भतीजा था, और इसकी वजह एक लानत है। मैसूर के वडेयार खानदान ने अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा दौलत और शोहरत देखी, लेकिन इस दौलत के लालच में वो 400 साल तक लानती रहे, जो इनकी 19 नस्लों के बाद अभी तक जारी है। कहा जाता है कि 1612 में बादशाह वडेयार ने विजयनगर की सल्तनत पर हमला किया। हुक्मरान बादशाह त्रोमल को शिकस्त देकर इसने खुद को बादशाह करार दिया। सल्तनत की तमाम दौलत अब वडेयार खानदान की मलकियत थी, लेकिन मलका अलमेलमा तमाम शाही जेवरात लेकर भाग गई और एक करीबी गांव में छुप गई। थोड़ी ही देर बाद बादशाह वडेयार की सिपाहियों ने इसे ढूंढ निकाला और इससे तमाम जेवरात वापस करने को कहा। मलका ने सब कुछ वापस कर दिया, लेकिन एक मोतियों के हार के बगैर। सिपाहियों ने जबरदस्ती इससे हार छीनने की कोशिश की। मलका फिर भाग गई। आखिरकार वो एक खाई के किनारे पहुंची, लेकिन वो हार मानने को तैयार नहीं थी। उसने हार देने के बजाय जान देना मुनासिब समझा, और मरने से पहले इसने एक खतरनाक बद्दुआ या लानत भेजी। तलकाडो रेत में फंस जाएगा, मलंगी पानी में डूब जाएगा और वडेयार की कोई औलाद नहीं होगी। अगले 9 दिनों में बादशाह वडेयार के तमाम 4 बेटे मर गए। इन्होंने अपनी गलती को मान लिया और मलका के नाम से मौसूम सोने का मुजस्समा बना दिया। उसकी नथनी देवी की मूर्ति में रख दी गई थी, लेकिन वो लानत अब भी जारी है। आज तलकाडो शहर सहरा की तरह दिखाई देता है, मलंगी शहर दरिया की तरह लगता है, और वडेयार खानदान में हर दूसरी नस्ल में कोई बच्चा पैदा नहीं होता। वडेयार खानदान के हर दूसरे वारिस का इंतखाब गोद लेने के जरिए किया जाता है। दोस्तों, कार्टियर एक इटालियन लग्जरी ब्रांड है जो 1947 में शुरू हुआ था, और 1928 में इन्हें एक ऐसा ऑर्डर मिला जिसे आज भी इनका सबसे महंगा ऑर्डर समझा जाता है, और ये ऑर्डर पटियाला के बादशाह भूपिंदर सिंह ने दिया था।
جس نے دنیا کے 7ویں سب سے بڑے ہیرے سے پٹیالہ کا ہار بنوایا تھا۔ پوری دنیا ابھی تک اس کی تلاش میں ہے۔ مہاراجا بھوپندر سنگھ کو بہت ہی پیارا بادشاہ کہا جاتا ہے۔ اسے زیورات، کاروں اور کھیل کود کا بہت شوق تھا۔ انہوں نے انٹرنیشنل کرکٹ میں انڈیا کی نمائندگی کی۔ وہ BCCI کے شریک بانی بھی تھے۔ ان کا موتی باغ محل آج بھی کھیلوں کا بین الاقوامی ادارہ ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس نے اپنی زندگی میں 27 رولز روئس کاریں خریدی تھی، جنہیں خاص طور پر موڈیفائی کیا گیا تھا تاکہ جب وہ شکار پر جائیں تو انہیں استعمال کر سکیں۔ 1928 میں اس نے پیرس کے مشہور جیولر کارٹیئر کو ایک پورا خزانہ دیا اور اس سے زیورات بنانے کو کہا۔ قیمتی ہیرے، چاندی، موتی، سونا اور چاندی سے بھرا خزانہ۔ کارٹیئر کو ایسا منفرد کلیکشن بنانے میں 3 سال کا وقت لگا، جو اس سے پہلے دنیا میں کسی نے نہیں دیکھے تھے۔ انگوٹھیاں، چوڑیاں، پازیب، بریسلٹ، ہاتھ کے پھول اور بہت سے زیورات بنائے گئے، لیکن سب سے قیمتی پٹیالہ ہار تھا۔ اسے 5 زنجیروں سے بنایا گیا تھا اور اس میں 2930 ہیرے تھے۔ اس میں 7 بڑے ہیرے تھے اور ان میں سے ایک دنیا کا 7واں بڑا ہیرا ڈی بیئر تھا۔ یہ ہیرا 30 کیرٹ کی گولف کی بال کے جتنا بڑا تھا اور آج بھی اسے دنیا کا سب سے بڑا پیلا ہیرا مانا جاتا ہے۔ پٹیالہ ہار 1000 کیرٹ سے زیادہ بتایا جاتا ہے، لیکن یہ 20 سال بعد غائب ہو گیا۔ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ بادشاہ نے اسے بیچ دیا، اور بعض کہتے ہیں کہ گم ہو گیا، اور بعض کہتے ہیں کہ یہ چوری ہو گیا تھا۔ 1982 میں ڈی بیئر ہیرے کو جنیوا میں نیلامی میں دیکھا گیا تھا، لیکن کوئی نہیں جانتا کہ اسے کس نے خریدا اور وہ کہاں گیا۔ 1998 میں پٹیالہ ہار کے کچھ حصے جنیوا میں ایک سیکنڈ ہینڈ کی دکان سے ملے تھے، جسے کارٹیئر نے خرید لیا۔ لیکن وہ قیمتی ہیرا کہاں ہے؟ اب بھی یہ ایک معمہ ہے۔ ایک ہندوستانی خاندان اتنا امیر تھا کہ برٹش گورنمنٹ کو ان سے قرض لینا پڑا۔ وہ مانک چند اور فتح چند تھے، جنہیں دنیا کا بینکر بھی کہا جاتا تھا۔ 218ویں صدی کے مرشد آباد میں بنگال کے مانک چند نے قرض دینے کا کاروبار شروع کیا۔ وہ پیسے کو اس قدر اچھی طرح سمجھتا تھا کہ نواب نے انہیں اپنا مالیاتی مشیر بنا لیا۔ مانک چند کی موت کے بعد ان کے بھتیجے فتح چند نے اس کاروبار کو بہت ترقی دی۔ ان کا خاندان بنگال کا سب سے امیر خاندان بن گیا۔ وہ بنگال حکومت کے تمام مالیات کا انتظام کرتا تھا، ٹیکس جمع کرنا، سکے، غیر ملکی سودے، قرض، سب کچھ۔ حکمران تو نواب تھے، لیکن اصل طاقت جگت سیٹھوں کے ہاتھ میں تھی۔ ان کے پاس 800 لاکھ کروڑ کی دولت تھی۔ انگلینڈ میں یہ افواہ پھیلی تھی کہ اگر بینکوں میں موجود تمام دولت کو جمع کیا جائے تو جگت سیٹھوں سے کم ہوگا۔ پلاسی کی جنگ میں انگریزوں کی جیت کی سب سے بڑی وجہ جگت سیٹھوں سے لیا گیا قرض تھا، لیکن وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ انہوں نے برٹش سلطنت کو پیسہ دیا جو مستقبل میں ان کا خاتمہ کرنے والی تھی۔ جیسے جیسے انگریزوں نے بنگال میں مزید طاقت حاصل کرنا شروع کی، جگت سیٹھوں کا اثر کم ہونا شروع ہو گیا۔ فتح چند کے بعد 1744 میں اس کے پوتے مہتاب چند نے کاروبار کو سنبھال لیا۔ بنگال کے نواب علی وردی خان کے دور میں جگت سیٹھوں کا بہت زیادہ گہرا اثر تھا، لیکن یہ سب کچھ تب بدل گیا جب علی وردی خان کا پوتا سراج الدولہ سیاست میں آیا۔ مہتاب چند اور مہاراجا سوروپ چند نے سراج الدولہ کے خلاف انگریزوں کے ساتھ مل کر سازش کی، لیکن اس کا رد عمل ہوا۔ انہوں نے اپنی زمین کھو دی اور ایسٹ انڈیا کمپنی کو دیا گیا قرض کبھی واپس نہیں ملا۔ 1900 کی دہائی تک جگت سیٹھوں کا نام غائب ہو چکا تھا۔ وقت کے ساتھ ساتھ ہندوستان کے بادشاہوں کا دور آہستہ آہستہ ختم ہوتا گیا۔ ایک وقت تھا جب یہ خاندان اپنی جاہ و جلال اور دولت کی وجہ سے مشہور تھے، لیکن 1947 میں ہندوستان کی آزادی کے بعد ان کی سلطنت اور ریاستیں ان شاہی خاندانوں سے الگ ہو گئی۔ بادشاہ جو کبھی مالک تھا، آج بھی بادشاہ یا حکومت کے نام سے پکارا جاتا تھا، لیکن ان بادشاہوں کو ان کی بادشاہت کے عوض جو رقم دی جاتی تھی وہ بھی 1971 میں بند کر دی گئی، اور اس کے ساتھ ہی ان کی باقی ماندہ سلطنتیں بھی ختم ہو گئیں۔ کچھ وارثوں نے وقت کے ساتھ ساتھ اپنے وجود کو ایک نئے روپ میں زندہ رکھنے کی کوشش کی۔ انہوں نے اپنے محل کو اودے پور سٹی پیلیس اور جے پور کے رام باغ محل جیسے ہیریٹیج ہوٹلوں میں بدل دیا۔ انہوں نے پٹودی خاندان کے وارثوں کی طرح ایک نئی شناخت بنائی، جو اب بالی ووڈ کے کامیاب اداکار سیف علی خان ہیں، یا مدھیہ پردیش کے سندھیا خاندان جو آج بھی سیاست کا اہم حصہ ہیں۔ لیکن زیادہ تر شاہی خاندان اپنی شناخت کھو بیٹھے جو کبھی ان کے پاس تھی۔ وہ دولت اب صرف نصابی کتب اور عجائب گھروں میں موجود ہے، لیکن ان کی زندگی اور کہانیاں ہندوستان کی بھرپور تاریخ کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔